حضرات گرامی، آئیے اب ایک بار پھر سے رسالت معاذ بن نظران یقینت پیش کرنے کے لیے میں محمد جاوید کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور نعت نبی سے ہم سامعین کو محظوظ فرمائیں. محمد جاوید سلمہ مائک پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جہاں اللہ کا گھر ہے وہ ماتا ہم بھی دیکھے ہیں. جہاں اللہ کا گھر ہے وہ ماتا ہم بھی دیکھیں گے. جہاں اللہ کا گھر ہے مجبوری ہے دل میں بے حسرت اگر چار کے مجبوری اگر چار کے مجبوری ہے دل میں حسرت ہے. خدا تو ریت دے گا تو خدا تو مدینہ ہم بھی دیکھیں گے. جہاں اللہ کا گھر ہے وہ ماتا ہم بھی دیکھیں گے. مقدم میں لکھا ہوگا تو طیبہ ہم بھی جائیں گے. مقدم میں لکھا ہوگا تو طیبہ ہم بھی جائیں گے. مقدم میں لکھا ہوگا جائیں گے. محمد محمد مصطفیٰ کا پاک رضا ہم بھی دیکھیں گے. جہاں اللہ کا گھر ہے وہ کعبہ ہم بھی دیکھیں گے. بہت خوب ماشاءاللہ.